बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व आलिहि व सहबिहि अजमईन व सल्लल्लाहु अला नबील करीम। बाबुस सलाति फिल काबती सह्ह फीहल फर्ज़ु वन नफ़्लु अल मज़कूरु फिल हिदायति खिलाफ़न लिश्शाफ़िई रहिमहुल्लाहु तआला फ़ीहिमा वल मज़कूरु फ़ी कुतुबिश शाफ़िई रहिमहुल्लाहु अल जवाज़ु इज़ा तवज्जह इला जिदारिल काबती हत्ता इज़ा तवज्जह इलल बाबी व हुवा मफ़्तूहुन वला यकुनु इर्तिफ़ाउल अतबती बिक़द्रि मुअख़्खिरति रहल ला यजूज़ु। हज़रात गिरामी, किताबुस सलात के तमाम अबवाब में ये आखिरी बाब है। जब सारे अहकाम को बयान कर चुके तो अब यहाँ से अदाए नमाज की एक इम्कानी सूरत जो बाकी थी, काबा के अंदर नमाज पढ़ने की, उसके मसाइल को यहाँ से बयान फरमा रहे हैं। काब के वैसे माना तो टखने के आते हैं, जो कदम के ऊपर और पिंडली के नीचे उभरी हुई हड्डी होती है, उसे काब कहते हैं। यहाँ मुराद उससे बैतुल्लाह है, चूँकि बाज़ रिवायात में ये बात मौजूद है कि जब अल्लाह ताला ने ज़मीन पैदा की तो पानी पर सबसे पहले यही मकाम बनाया जो काबा की तरह पानी पर उभर आया, और इसी मकाम पर दुनिया में सबसे पहला घर अल्लाह ताला ने बनाया तो इसका नाम भी काबा रखा। और इसको काबा इस वजह से भी कहते हैं कि ये मुकाअब यानी चौकोर मकान है, चार सिमत और चार जानिब उसकी है। ये दुनिया का सबसे पहला अल्लाह का घर है। इन्ना अव्वल बैतिन उज़िया लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। अल्लाह ताला काबतुल्लाह के शरफ़ व एज़ाज़ को और बढ़ाए और वहाँ की हाज़री, उसका दीदार हमारे लिए आफ़ियतों और सहूलतों के साथ बार बार सिफ़ाते कबूलियत के साथ मुक़द्दर फ़रमाए। आमीन बिजाहि सय्यिदिल मुरसलीन। अब काबतुल्लाह के अंदर नमाज पढ़ने के जवाज़ और आदम जवाज़ के सिलसिले में शारह विकाया ने तीन मज़ाहिब को ज़िक्र फरमाया है। अहनाफ यानी हमारे नज़दीक सह्ह फ़ीहल फ़र्ज़ु वन नफ़्लु, फ़र्ज़ भी पढ़ना जायज़ है और नफ़्ल भी पढ़ना जायज़ है। हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक न फ़र्ज़ सही है और न नफ़्ल सही है। अलबत्ता शवाफ़े असहाबे शवाफ़े, हज़रत इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के असहाब जो बाद के हैं, उनके मज़हब के पैरोकार मुत्तबिईन और शाफ़िईया मज़हब के मुज्तहिदीन, वो कहते हैं कि इमाम शाफ़ी के नज़दीक भी फ़र्ज़ और नफ़्ल दोनों जायज़ है। अलबत्ता उसकी कुछ शराइत जो शारह विकाया आगे बयान फरमा रहे हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक काबा के अंदर नवाफिल तो सही है लेकिन फ़राइज़ का पढ़ना सही नहीं है, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के मौके पर 2 रकात नमाज जो अदा फरमाई थी वो बतौर शुक्र के नफ़ल नमाज थी, फ़र्ज़ नमाज नहीं थी। और हमारी दलील यही है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के दिन काबा के अंदर 2 रकात नमाज अदा की, और जब नफ़लों का पढ़ना साबित हो गया तो फ़र्ज़ों का पढ़ना भी नफ़लों की तरह है, क्योंकि नमाज फ़र्ज़ भी नमाज है और नफ़ल भी नमाज है। और ये बात वाज़ेह रहे कि इस्तिक़बाल क़िबला की शर्त में फ़राइज़ और नवाफिल में कोई फ़र्क नहीं है। इसलिए दोनों किस्मों की नमाज़ें काबा के अंदर जायज़ है।
المذکور فی الہدایتی خلافاً للشافعی فیہما، امام شافعی کا ان دونوں میں اختلاف ہے، یعنی وہ فرض اور نفل دونوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ کعبہ کے اندر درست تو نہیں۔ البتہ والمذکور فی کتب الشافعی الجواز اذا توجہ الی جدار الکعبہ، کتب شافعیہ کے اندر جواز موجود ہے کہ مطلق طور پر کعبہ کے اندر نماز پڑھنا جائز ہے، لیکن آگے شرط تو بتائی اذا توجہ الی جدار الکعبہ، بشرطے کہ کعبے کی طرف، دیوار کی طرف، کعبے کی دیوار کی طرف مصلی کا رخ ہو، اور اگر دروازہ کی طرف رخ ہو اور دروازہ اگر بند ہو تو تب تو درست ہے، لیکن اگر دروازہ کھلا ہوا ہے کعبہ کا اور اس کے آستانے یعنی چوکھٹ کی اونچائی اونٹ کے کجاوے کی پچھلی جو ہے کاٹھی کے برابر ہو تب بھی نماز درست ہے، اور اگر چوکھٹ کی اونچائی اتنی نہیں ہے تو پھر نماز درست نہ ہوگی، اس لیے کہ آخری صورت میں، یعنی اس آخری صورت کے اونٹ کے کجاوے کی پچھلی کاٹھی کے برابر اگر چوکھٹ کی اونچائی نہیں ہے تو اس صورت میں کعبے کے کسی حصے کی طرف رخ نہیں رہتا، گویا سامنے مصلی کے کعبہ کا کوئی حصہ نہیں رہتا، گویا اس نے کعبے سے باہر کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا ہے۔ ان کی شرطوں کا حاصل یہ ہے، مطلب یہ کہ مصلی کے آگے کعبہ کے اندر نماز پڑھتے وقت اس کے آگے کعبے کا کچھ نہ کچھ حصہ ہونا چاہیے۔ یہ مؤخرۃ الرحل، یہ اونٹ کے کجاوے کی پیچھے کی طرف جو لکڑی ہوتی ہے اس کا نام ہے، لیکن یہ جو حکم حضرات شوافی کی کتابوں سے حاصل ہو رہا ہے یہ عجیب حکم ہے کہ کعبہ کی دیوار ہو یا اس کا کچھ حصہ ہو، یا کعبہ کا دروازہ اگر کھلا ہو تو چوکھٹ کی اونچائی کجاوے کی پچھلی لکڑی کے اونچائی کے برابر ہونا چاہیے تاکہ مصلی کے آگے اس کا کچھ نہ کچھ حصہ رہے۔ کہا کہ یہ بات غیر معقول ہے، کیونکہ اگر نعوذ باللہ اگر خانہ کعبہ مثال کے طور پر اللہ نہ کرے مسمار ہو جائے تو کعبے سے باہر نماز پڑھنا جائز ہے۔ اس سے بات معلوم ہوئی کہ اس صورت میں جب کعبے کا کوئی حصہ اس کے سامنے نہیں ہے، کوئی سامنے مخصوص عمارت نہیں ہے، صرف زمین ہے جو کعبے کی چہار دیواری میں احاطہ شدہ تھی، یا وہ ہوا ہے، فضائے کعبہ اور ہوائے کعبہ ہے جو کہ عرض کعبہ سے لے کر آسمان کی خلا تک موجود ہے، تو اگر مخصوص عمارت ہی قبلہ اگر ہے تو پھر محض عرض کعبہ کی طرف رخ کرنے سے نماز درست نہیں ہونا چاہیے، اور اگر خلا اور ہوا قبلہ اگر ہے تو کعبہ کے اندر کھلے دروازے کی طرف رخ کرنے سے بھی نماز درست ہوگی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ کعبہ اور قبلہ دراصل عمارت کا نام نہیں ہے، مخصوص عمارت کا، چہار دیواری کا نام نہیں ہے، بلکہ فضائے کعبہ اور سمت کعبہ، فضائے کعبہ اس کا نام قبلہ ہے۔ چہار دیواری اصل نہیں ہے، اور فضائے کعبہ وہ زمین سے لے کر کے آسمان تک۔ یہی وجہ ہے کہ بلندیوں میں بھی نماز پڑھنا جائز ہے، یعنی کعبے سے بلند مقامات پر کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا جائز ہے، جیسے پلین میں نماز پڑھی جاتی ہے، پہاڑوں کی چوٹیوں پر نماز پڑھی جاتی ہے، اونچے مقامات پر نماز پڑھی جاتی ہے۔ اگر عمارت کعبہ اور دیوار کعبہ کی طرف رخ کرنا ضروری اگر ہوتا اور وہی قبلہ اور کعبہ اگر ہوتا جیسا کہ ان کی کتابوں سے بات واضح ہو رہی ہے، تو پھر ان کی نماز درست نہیں ہوتی، کیونکہ اونچائی اور پلین اور ایسے اونچے مقامات پر مصلی کے آگے صرف فضا ہے، سمت ہے جو آسمانوں میں پھیلی ہوئی، آسمانوں کے بلندیوں تک موجود ہے۔ البتہ اس کی توجیہ اور اس کا مطلب یہ بیان کیا جائے گا کہ یہ بات حضرات شوافی کی کتاب میں امام شافعی کی طرف سے اس کا یہ جواب دیں گے کہ یہ اضطراری حالت کی بات ہے، اگر اضطراری حالت نہ ہو تو ان کے نزدیک اصل و قبلہ وہی مخصوص عمارت ہے، اور جب اضطراری حالت ظاہر ہو جائے تو پھر زمین کی طرف رخ کرنا ہی کافی ہو جائے گا، جیسا کہ ہم کہتے ہیں۔ اسی کو کہا والمذکور فی کتب الشافعی الجواز
कुतुब शाफिय्या में काबा के अंदर नमाज पढ़ने का जवाज़ है। इज़ा तवज्जा इला जिदारिल काबा, जब मुसल्ली अंदरून काबा की दीवार की तरफ रुख करे, हत्ता इज़ा तवज्जा इलल बाब, यहाँ तक कि अगर दरवाजे की तरफ रुख करेगा वह मफ्तूहन और वो खुला हुआ हो, तो वला यकुनु इर्तिफाउल आक़बती, और चौखट की ऊंचाई बिकदरी मुअख्खिरति राल, चौखट की काबे की चौखट की जो है ऊंचाई वो कजावे के पीछे लकड़ी की ऊंचाई के बकदर अगर नहीं है तो ला यजूज़, नमाज जायज़ नहीं होगी। वो फी कुतुबी अइज़न, और उनकी किताबों में ये बात भी मौजूद है, अन्नहु इन हदमतिल काबतु, कि अगर काबा मुनादिम हो जाए, वल अयाज़ु बिल्लाह, अल्लाह की पनाह, यजूज़ु सलातु खारिजा मुतवज्जिहन इलैहा, तो नमाज जायज़ होगी काबा से बाहर, काबा की तरफ रुख करते हुए, वला यजूज़ु फ़ीहा, लेकिन काबा के अंदर जायज़ ना होगी, इल्ला इज़ा काना बैना यदैहि सुतरतुन, मगर जब उसके सामने सुतरा हो, और बक़ियतु जिदारिन, यह मुनादिम काबा की बाकी दीवार का हिस्सा हो। वाज़ा हुक्म अजीबुन, यह अजीब व गरीब हुक्म है, लिअन्ना जवाज़ सलाती खारिजा, इसलिए कि काबा के बाहर नमाज का जायज़ होना अला तकदीरिल इन्हिदाम, काबा के मुनहदीम होने की को मानते हुए, तो यदुल्लु, ये जवाज़ दलालत कर रहा है, अन्नल क़िबलत इम्मा अर्ज़ुल काबती औ हवा हुआ, कि दरअसल किबला या तो अर्ज़ काबा है या हवाए काबा है, फ़िज़ाए काबा है, फ़यजूज़ु अन यजूज़ फ़ीहा मिन गैरि इश्तिरातिन, लिहाजा जायज़ हो कि नमाज काबा के अंदर बगैर किसी शर्त के जायज़ हो, ये ज़रूरी है। फ़यजिब अन यजूज़ फ़ीहा मिन गैरि इश्तिरात, लिहाजा वाजिब है कि काबा के अंदर नमाज जायज़ हो बगैर इस बात की शर्त के कि बैन यदैहि शैउन मुर्तफ़िउन मिस्ल मुअख्खिरतिर राल, कि कोई चीज़ उसके सामने बुलंद हो कजावे की पिछली लकड़ी के मानिंद और बराबर, ऐसी कोई शर्तों की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी, क्योंकि जब अर्ज़ काबा किबला है या हवाए और फ़िज़ाए काबा जब किबला है तो आगे किसी चीज़ का होना ज़रूरी नहीं रहेगा। आगे कहा वलौ ज़हरुहु इला ज़हरी इमामी ला लिमन ज़हरुहु इला वजहिही, कि नमाज पढ़ना जायज़ है काबा के अंदर अगरचे कि मुक्तदी की पीठ उसके इमाम की पीठ की तरफ हो, तो भी नमाज काबे के अंदर जायज़ है। मुसल्ली की पीठ उसके इमाम की पुश्त की तरफ है। ला लिमन ज़हरुहु इला वजही, उस शख्स की नमाज काबा के अंदर जायज़ नहीं होगी जिसकी पुश्त इमाम के चेहरे की तरफ हो, यानी मुसल्ली की पुश्त इमाम के चेहरे की तरफ हो, तो जाहिर सी बात है इमाम पीछे माना जाएगा और मुक्तदी आगे माना जाएगा। और पहली जो सूरत बयान की वलौ ज़हरुहु इला ज़हरी इमामिही, के मुसल्ली की पुश्त इमाम की पुश्त की तरफ हो, इसे तकद्दुम नहीं कहेंगे। और ये जो दूसरी सूरत है इसमें मुसल्ली का इमाम से तकद्दुम और आगे होना पाया जा रहा है, लिअन्नहा तकद्दुमुन। अब देखिए जब ये कहा कि ये मातिन का जो कौल है सहा फ़ीहल फ़र्ज़ व नफ़्ल, उसी के तहत वलौ ज़हरुहु वाली इबारत, यानी जब उसमें फ़र्ज़ और नफ़्ल सब सही है तो जमात भी सही होगी। अब काबे के अंदर बाजमात नमाज पढ़े तो चूंकि उसके अंदर हर तरफ किबला है और हर तरफ रुख करके खड़ा हो सकता है, इसलिए इमाम की इक्तिदा करने में मुख्तलिफ जवानिब में रुख करना सही है। उसकी इम्कानी सूरतें चार है। नंबर एक वही सूरत है जो आम तौर पर हम यहाँ नमाज पढ़ते हैं, यानी इमाम के पीछे उसकी पीठ की तरफ रुख करके हम नमाज पढ़ते हैं, ये बिल्कुल जायज़ है। नंबर दो, इमाम के पीछे मगर इमाम की पीठ की तरफ अपनी पीठ करें हम, जो मतन में बयान किया गया वलौ ज़हरुहु इला ज़हरी इमामी, ये भी जायज़ है। नंबर तीन, इमाम के सामने मगर इमाम के सामने की तरफ रुख करके। और नंबर चार है इमाम के सामने मगर इमाम के चेहरे की तरफ अपनी पुश्त करके। ये आखिरी सूरत जायज़ नहीं है, इसी को कहा ला लिमन ज़हरुहु इला वजहिही, कि मुक्तदी की पुश्त इमाम के चेहरे की तरफ, यह आखिरी सूरत, इसलिए कि इसमें इमाम से आगे बढ़ना लाजिम आता है जो किसी भी हालत में जायज़ नहीं है। बाकी तीनों सूरतें जायज़ है, इसलिए कि उनमें तकद्दुम नहीं पाया गया, इमाम से आगे बढ़ना नहीं पाया गया। आगे कहते हैं लिअन्नहा तकब्बुल व कुरिहा फौक़हा ताज़ीमन लिल काबा, काबे की काबे के अंदर नमाज पढ़ने के अहकाम और इख्तिलाफ को बयान कर दिया। अब कहते हैं काबे की छत पर नमाज पढ़ना कैसा है, तो कहा कि मकरूह है, खा फर्ज नमाज पढ़े काबे की छत पर, टेरिस पर या नफल पढ़े। और ये कराहत की वजह साहिब शरह वेकाया बयान कर रहे हैं ताज़ीमन लिल काबा, काबे की ताज़ीम की वजह से, क्योंकि छत पर नमाज पढ़ने की सूरत में मुसल्ली के पैर, काबा मुसल्ली के पैरों के नीचे आएगा। चुनांचे तिरमिज़ी इब्ने माजा में मरफू हदीस है
کہ جس کی ممانعت آئی ہے، اور چونکہ رخ پایا گیا کعبے کے اندر، اور جس طرف ہر طرف قبلہ ہوتا ہے اسی طرح اس کی چھت پر بھی ہر طرف قبلہ پایا جا رہا ہے، کیونکہ ہم نے یہ بات واضح اوپر کر دی ہے کہ دراصل قبلہ نام ہے فضائے کعبہ کا، جو سریا تک فضا جا رہی ہے آسمانوں کی بلندی تک، تو گویا کعبے کی چھت پر نماز پڑھنے کی صورت میں بھی ہوائے کعبہ اور فضائے کعبہ اس کے سامنے قبلہ موجود ہے، تو کراہت کے ساتھ نماز ہو جائے گی، البتہ نہیں پڑھنا چاہیے جس میں تعظیم کعبہ کے خلاف کرنا لازم آتا ہے، لیکن پڑھ لیا اگر کسی نے تو کراہت کے ساتھ نماز ہو جائے گی، کیونکہ کعبہ صرف اس عمارت کا نام نہیں ہے بلکہ زمین سے لے کر آسمان تک کے کعبے کے برابر کا پورا خلا ہی کعبہ ہے، اور جیسے کہ کہا گیا یہی وجہ ہے کہ بلند مقامات پر بھی کعبے کی طرف رخ کرنے کی صورت میں نماز درست ہو جاتی ہے۔ وفی الہدایت انہ لا یجوز عند الشافعی رحمہ اللہ تعالی، اور ہدایہ میں ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک کعبے کی چھت کے اوپر نماز جائز نہیں، جبکہ ہم کہتے ہیں جواز تو ہے لیکن کراہت ہے تعظیم کے خلاف ہونے کی وجہ سے۔ وفی کتبی، اور شواف حضرات کی اور کتابوں میں یہ بات ہے انہ لا یجوز، کہ جائز تو نہیں ہے چھت پر نماز پڑھنا، الا یکون بین یدی شیء مرتفع، مگر یہ کہ مصلی کے آگے کوئی ایسی چیز ہو جو کوئی بلند چیز ہو تاکہ قبلے کا تحقق ہو جائے، لیکن یہ بات واضح ہو چکی ہے ان کی ہی کتابوں سے اور شواف حضرات کے ذریعے سے کہ یہ شرط غیر معقول ہے، اس لیے کہ قبلہ ہوائے کعبہ کا نام ہے۔ آخری مسئلہ بیان کرتے ہیں اس باب کا، اقتدوا متحلقین حولہا، کعبے کے ارد گرد حلقہ باندھ کر جماعت سے نماز ادا کی جا رہی ہے، تو ظاہر سی بات ہے کعبے کی چاروں جوانب کھڑے ہو سکتے ہیں، رخ کر سکتے ہیں، تو جس جانب امام کھڑا ہوگا اس جانب اگر کوئی مقتدی امام سے زیادہ خانہ کعبہ کے اگر قریب ہوگا صرف اس کی نماز صحیح نہ ہوگی، باقی تین صورتوں میں، تین جہتوں میں، جو جہت امام کی نہیں ہے، امام کی سمت اور جہت کو چھوڑ کر بقیہ تین جہتوں میں اگر مقتدی بنسبت امام کے کعبے سے زیادہ قریب ہو، مثلا امام کعبہ کی دیوار سے 1 گز کے فاصلے پر کھڑا ہے اور مقتدی دوسری سمتوں میں امام سے آگے یعنی صرف آدھے گز کے فاصلے پر اگر کعبہ سے کھڑے ہوئے تو ان کی نماز درست ہے۔ البتہ ایک جس سمت میں امام کھڑا ہے اس سمت میں اگر کوئی مصلی امام سے آگے رہے گا یعنی کعبہ سے زیادہ قریب ہوگا امام کی بنسبت، تو اس کی نماز درست نہیں ہوگی، اس لیے کہ یہ تقدم علی الامام ہے، امام سے آگے بڑھنا ہے، اور امام کو امام اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ آگے ہوتا ہے مقتدیوں سے، اس میں خلاف موضوع لازم آئے گا، اس لیے اس مقتدی کی نماز درست نہیں ہوگی۔ علم جان لے ان للکعبۃ 4 جوانب، کہ کعبہ کی 4 سمتیں ہیں، بحسب جدرانیہا الاربعۃ، اس کی 4 دیواروں کے اعتبار سے، فالواقف فی الجانب الذی یکون الامام فیہ، لہذا اس سمت میں کھڑے رہنے والا جس سمت میں امام کھڑا ہوا ہے، اذا کان اقرب الیہا، جب وہ کعبہ سے زیادہ قریب ہوگا، من الامام، امام کی بنسبت، یکون متقدما علی الامام، تو وہ امام سے آگے بڑھنے والا مانا جائے گا اور ہوگا تو اس کی نماز درست نہیں ہوگی۔ بخلاف الواقف فی الجوانب الثلاثہ، برخلاف دوسری جوانب اور دوسری سمتوں میں کھڑے رہنے والے کے، فإن من هو اقرب الیہ من الامام، اس لیے کہ جو ان 3 سمتوں کے اندر امام کی بنسبت کعبہ سے زیادہ قریب رہے گا، لا یکون متقدما علی الامام، وہ امام سے متقدم اور آگے نہیں مانا جائے گا، نہیں ہوگا، فتجوز صلاتہ بلا شبہۃ، لہذا اب اس کی نماز بلا شبہ کے درست اور صحیح ہوگی۔ تو مسئلہ صرف اس سمت میں آگے کھڑے رہنے کا ہے امام سے جس سمت میں امام کھڑا ہوا ہے، باقی دیگر 3 سمتوں میں مقتدیوں کا آگے ہونا امام کی بنسبت یہ ان کی نماز کو کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اسی طریقے سے اس صورت پر قیاس کرتے ہوئے یہ بھی کہا جائے گا کہ مقتدی کعبے کے اندر ہو اور امام کعبے سے باہر ہو تو بھی اقتدا وہاں پر صحیح ہو جائے گی۔ یہ باب الصلاۃ کا آخری باب، باب الصلاۃ فی الکعبہ، اس کے احکام اور اس کے مسائل کی تکمیل ہوئی ہے۔ آن لائن شرح وقایہ کا ہمارا یہ آخری سبق تھا۔
جو ہمارے حوالے اور مفوض تھا۔ اللہ تعالی ہمیں ان فقہ کی باریکیوں پر اطلاع کامل اور عمل کامل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی النبی الکریم۔